अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं करामुल्लाह जोया। मेरे साथ मौजूद हैं फैज़ान रिजवी साहब। इस व्लॉग में हम ईरान की मौजूदा टेंस सूरत हाल जो है उस पर गुफ्तगू करेंगे, क्योंकि मौजूदा सूरत हाल में जो अमेरिका की जानिब से मुमकिन हमला जो है वो किया जाना है, तो उस हवाले से बात करेंगे। फैज़ान साहब, आपको ईरान में इस वक्त क्या दिखाई दे रहा है? अच्छा, इस वक्त इकराम साहब, एक तो बड़ी जंग के बादल मशरिक वस्ता के ऊपर साफ साफ नजर आ रहे हैं, और दूसरा एक यूनिपोलर वर्ल्ड आपको नजर आ रही होगी कि अमेरिका ईरान के ऊपर जंग मुसल्लत करने जा रहा है, और पूरी दुनिया हाथ बांध कर, इंक्लूडिंग जो मुसलमान ममालिक हैं, वो हाथ बांध कर इंतजार कर रहे हैं कि कब अमेरिका का हमला होगा। जैसे वो अमेरिका के सेनेटर बात कर रहा था ना कि हो सकता है आज वो रात हो। तो हमारा, अगर आप मेन स्ट्रीम मीडिया निकाल कर देखें ना, तो ऐसे ऐसे थंबनेल्स हैं कि मैंने कुछ व्हाट्सएप चैनल के ऊपर भी शेयर किए हैं कि अमेरिका का हमला, हलाकते ही हलाकते, आगे छोटा सा सवालिया निशान। तो यही हालत है पूरी मुस्लिम बरादरी की, जो मुस्लिम उम्मा है, जो OIC कंट्रीज हैं, और जो ईरान के इवन के जो इत्तेहादी हैं, वो सारे इस तरह से नजर आ रहा है उनको कि अमेरिका ने ये ईरान के अंदर मुजाहिरे छिड़वाए। ईरान ने सबूत पेश किए कि कहीं से किसी एंगल से ये मुजाहिरीन नहीं है, बल्कि इनको तो अब ईरान की जानिब से ये कहा जा रहा है कि ये दहशतगर्द हैं। जिस अंदाज से इन्होंने लोगों के गले काटे, जो सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकार हैं उनके, इनकी जानिब से गले काटे गए हैं, तो ईरान की जानिब से तो अब ये कहा जा रहा है कि दाइश के दहशतगर्दों को अमेरिका ने यहां पर ईरान के अंदर एंटर किया रजीम चेंज ऑपरेशन के लिए। इसको तो ईरान की जानिब से नाकाम बना दिया गया। तो हालत ये है कि अब अमेरिका के सदर जो है वो बिल्कुल खुलकर, ये मैं दिखा रहा हूं कि इसने ट्रूथ सोशल के ऊपर क्या पैगाम लिखा। अमेरिका के सदर ट्रूथ सोशल के ऊपर लिख रहा है कि जी बाहर निकल आओ, जो सरकारी इमारतें हैं उनका घेराव कर लो, उनको जला दो। तो अमेरिका की मदद रास्ते में है, तुमने जो है वो घरों के अंदर नहीं बैठना है। इनके मुजाहिरीन को भड़का रहा है अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप के ईरान के अंदर इस तरह का माहौल जो है वो क्रिएट कर दो। जब इसे नजर आया ना कि ये मुजाहिरीन तो घर बैठ गए, ईरान ने तो इनको कंट्रोल कर लिया, रियलिटी पूरी दुनिया को ईरान दिखा रहा है, तो ये यहां तक आ गया डोनाल्ड ट्रंप। और इसने अपने इस पैगाम के एंड पर इकराम साहब ये लिखा, मेगा लिखता है ना कि मेक अमेरिका ग्रेट अगेन। इसने इस पैगाम के एंड पर लिखा मेक ईरान ग्रेट अगेन। तो ये डोनाल्ड ट्रंप भी खुलकर आ गया। फिर रिजा पहलवी की जानिब से एक पैगाम जारी किया जो अमेरिका के अंदर बैठा हुआ है। मैं आगे चलकर आपको बताऊंगा कि इसका चल क्या रहा है रिजा पहलवी का। तो इसने ये पैगाम जारी किया कि जी ईरान की जो फौज है, जो पुलिस एहलकार हैं, वो अपने लोगों को ना मारें और रजीम के खिलाफ जो हैं वो उठ खड़े हों। जो ईरान के पुलिस एहलकार हैं, सिक्योरिटी एहलकार हैं, तो अब ये मुजाहिरों को मजीद हवा देने की, पहले तो ये अंदर खाने हवा दे रहे थे ना मुजाहिरों को, अब ये खुलकर सामने आ गया अमेरिका और अमेरिका के जो इत्तेहादी हैं। फैज़ान साहब, अमेरिका के इस रद्द-ए-अमल के बाद जो है वो क्या ईरान में दोबारा से जो मुजाहिरे हैं वो छिड़ चुके हैं? अच्छा, अमेरिका के इस तरह की कोशिशों के बाद, या फिर इसराइल और अमेरिका के जो इत्तेहादी हैं उनकी कोशिशों के बावजूद, ये मनाजिर मैं आपको दिखा रहा हूँ। अब डोनाल्ड ट्रंप को भी नजर आ रहे होंगे और इसराइल को भी नजर आ रहे होंगे कि लाखों लोग, इकराम साहब, ये ईरान की, तेहरान की शाहराहों के ऊपर लाखों लोग हैं, लेकिन हुकूमत के हक में हैं। जो पुलिस एहलकार और अफसरान शहीद हुए ना इन मुजाहिरों के दरमियान और क्रैकडाउन के दौरान, तो उनकी नमाज जनाजा अदा की गई। तो यहाँ पर लाखों लोग थे, इसराइल और अमेरिका के खिलाफ नारेबाजी कर रहे थे। मौजूदा हुकूमत के हक में इनकी जानिब से नारेबाजी की जा रही थी। इवन के आप अंदाजा लगाएं कि डोनाल्ड ट्रंप, अमेरिका के सदर, ने जो ये कह रहा था, कल तक ये दावे कर रहा था कि मेरे नाम पर गलियों के नाम रखे जा रहे हैं ईरान के अंदर, मेरे से इतनी मोहब्बत करते हैं जो ईरान के लोग हैं और मेरे से एक्सपेक्ट कर रहे हैं। तो उस अमेरिका के सदर ने ये अपने ट्रूथ सोशल के ऊपर लिख दिया कि बाहर निकल आओ। तो बाहर तो जगह ही नहीं है, सड़कें तो भरी हुई हैं, लाखों लोग जो हैं वो हुकूमत के हक में ईरान के अंदर जो है वो बाहर निकले हुए हैं। और जो क्रैकडाउन है जिस लेवल का ईरान की जानिब से, और ईरान को रियलिटी पता लग गई ना कि कहाँ से एंटर हो रहे हैं, कौन सा असलहा इनके पास है, क्या इनका मिशन है, तो उस पर, उसके गिर्द घेरा बड़ा तंग कर दिया ईरान ने। इवन के जो इंटरनेट प्रोवाइड करके इनकी जानिब से प्रोपेगेंडा फैलाने की कोशिश, जो इनकी जानिब से प्लानिंग की जा रही थी ना कि इलॉन मस्क इंटरनेट देगा और ये जो पैगामात डोनाल्ड ट्रंप जैसे लीडर्स की जानिब से जारी किए जा रहे हैं तो ये फैलेंगे। और मीडिया आपको मालूम है ना, बड़ा पावरफुल टूल है। तो इसको ईरान की जानिब से कंट्रोल इसलिए किया गया ताकि ये जो प्रोपेगेंडा है ये ना फैल सके। और ये मैं दिखा रहा हूं कि किस तरह से ईरान ने जो स्टारलिंक डिवाइसेस हैं
ان کو بھی ایران نے جو ہے وہ قبضے میں لے لیا ہے، اور ایران کی جانب سے یہ جو دہشت گرد ہیں، جو تخریب کار ہیں، ان کے گرد گھیرا بہت زیادہ تنگ کیا جا رہا ہے۔ اس لیے ڈونلڈ ٹرمپ کی اس طرح کی اپیلوں کے یا پھر یوں کہہ لیں کہ منتوں کے باوجود ایران کے اندر تو یہ حکومت مخالف مظاہرے نہیں ہیں۔ ہاں، جو دیگر کنٹریز ہیں ان کے سفارت خانوں کے باہر اکا دکا جو مظاہرین ہیں وہ ضرور نظر آ رہے ہیں۔ فیضان صاحب، جو مذاکرات تھے امریکہ اور ایران کے درمیان وہ بے نتیجہ ختم ہوئے؟ اچھا کہ مذاکرات تو اکرام صاحب جو ہے وہ ایران کی جانب سے خبریں اس طرح کی ہیں کہ ایران نے تمام کے تمام جو کمیونیکیشن چینلز ہیں وہ ایران کی جانب سے توڑے گئے ہیں۔ اقوام متحدہ سلامتی کونسل کو خط لکھ کر ایران نے اقوام متحدہ سلامتی کونسل کو خط لکھا اور یہ کہا کہ دیکھیں، ریالٹی اگر پوری دنیا نے آنکھیں بند کر لی ہیں تو عالمی ادارے اسی لیے تو بنائے گئے ہیں نا کہ عالمی اداروں کی آنکھیں تو کھلی ہونی چاہیے۔ کیا آپ کو نظر آ رہا ہے کہ امریکہ جو ہے وہ مظاہرے چھڑوا رہا ہے ایران کے اندر؟ آپ کو نہیں نظر آ رہا تھا تو اب نظر آ رہا ہے۔ جو ڈونلڈ ٹرمپ پیغام لکھ رہا ہے ٹروتھ سوشل کے اوپر، تو یہ ہمارے انٹرنل معاملات کے اندر امریکہ کی جانب سے انٹرفیئر کیا جا رہا ہے، بلکہ رجیم چینج کھلی کوشش جو ہے یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے کی جا رہی ہے۔ تو ایران نے UNSC کو خط بھی لکھا اور ساتھ ہی جو کمیونیکیشن چینلز ہیں وہ ایران نے توڑ دیے ہیں امریکہ کے ساتھ۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے ٹروتھ سوشل کے اوپر اپنے پیغام کے اندر یہ بھی لکھا مظاہرین کو مخاطب کرتے ہو کہ میں نے ایران کے آفیشلز کے ساتھ ساری بات چیت جو ہے وہ ختم کر دی ہے۔ جب تک یہ سینس لیس کلنگ بند نہیں کی جائے گی نا ایران کی جانب سے، تب تک ایران کے جو آفیشلز ہیں ان کے ساتھ مذاکرات نہیں ہوں گے۔ تو یہ بہت بڑی خبر ہے اکرام صاحب کہ یہ جو کمیونیکیشن ہے یہ بالکل ٹوٹ چکی ہے۔ کوئی جو سٹیو وٹکوف بات کر رہے تھے نا ایران کے آفیشلز کے ساتھ، تو اب وہ نیگوشیشنز نہیں ہو رہی۔ قطری آفیشل نے، قطری فورن منسٹر کے جو ترجمان ہیں، انہوں نے کہا تھا نا لاسٹ ویڈیو کے اندر میں نے آپ کو بتایا تھا، انہوں نے اشارہ تو دے دیا تھا کہ نہیں کی کوشش تو ہم کر رہے ہیں لیکن بات بن نہیں رہی۔ جس طرح کے مطالبات امریکہ کے ظاہر ہے کہ رکھے ہیں امریکہ نے، تو پھر ان پر کیسے بات بنے گی؟ ہاں، مذاکرات تو جاری ہیں لیکن اب امریکہ کے یہ خامنئی حکومت کے ساتھ مذاکرات نہیں، بلکہ خبریں اس طرح کی ہیں کہ ریزا پہلوی کے ساتھ یہ جو سٹیو وٹکوف ہے نا، اس نے خفیہ ملاقات کی ہے۔ اور ریزا پہلوی، کیونکہ یہ جو مظاہرین آپ کو نظر آ رہے ہیں نا جو سفارت خانوں کے باہر گھوم رہے ہیں، یا ایون کہ ایران کے اندر بھی جو مظاہرین تھے، حکومت مخالف مظاہرین تھے، تو انہوں نے ریزا پہلوی کی تصویریں اٹھا رکھی تھیں، اور وہ پرانا جھنڈا جو کنگ والا جھنڈا تھا ایران کا وہ انہوں نے اٹھا رکھا تھا مظاہرین نے۔ تو خبریں اس طرح کی ہیں کہ سٹیو وٹکوف ملا ہے ریزا پہلوی سے، اور سٹیو وٹکوف نے ریزا پہلوی کو یہ کہا کہ مل کے زور لگانا ہے ایران کے اندر، مظاہروں کو بھڑکانا ہے، اور پھر رجیم کو چینج کریں گے تو تمہارا نمبر لگے گا۔ یعنی کہ اس طرح کی کمٹمنٹ جیسے مریا کورینا مچاڈو کے ساتھ کمٹ کیا تھا نا انہوں نے وینیزویلا کے اندر، تو اب بعد میں دیکھیں گے کہ امریکہ ریزا پہلوی کے ساتھ کیا کرے گا۔ بہرحال ابھی امریکہ نے خبروں کے مطابق ریزا پہلوی کے ساتھ جو ہے وہ اس طرح کی کمٹمنٹ کی ہے۔ اچھا، ریزا پہلوی ایک ٹیلی ویژن چینل کو انٹرویو دے رہے تھے، اکرام صاحب، اینکر نے سوال پوچھا کہ جی آپ ایرانیوں کو باہر جانے کا کہہ رہے ہیں، یہ دیکھتے ہوئے بھی کہ خطرہ ہے اور کریک ڈاؤن ہے اور بہت زیادہ یہاں پر جانیں بھی جا سکتی ہیں لوگوں کی، تو کیا آپ نہیں سمجھتے کہ اس کی ذمہ داری آپ کے اوپر بھی عائد ہوگی؟ تو ریزا پہلوی نے جواب دیا کہ یہ جنگ ہے اور جنگ کے اندر کیجولیٹیز تو ہوتی ہیں۔ اب یہ امریکہ کے اندر بیٹھ کر یہ ایرانیوں کو اس طرح کے مشورے جو اس کی جانب سے دیے جا رہے ہیں، تو ایرانی سوشل میڈیا کے اوپر آپ دیکھ لیں کہ بھرا پڑا ہے سوشل میڈیا کہ ایرانی اس طرح کی بات کر رہے ہیں کہ یہ ہماری اگر مہنگائی کو لے کر کچھ حکومت کے ساتھ اختلافات ہیں تو اٹ ڈزنٹ مین کہ آپ اس طرح کی باتیں کریں کہ امریکہ اور اسرائیل ایران کے اوپر حملہ کر دیں اور ہم آپس میں لڑ پڑیں اور پولیس اہلکار جو ہیں وہ رجیم کے خلاف ہو جائیں۔ تو یہ جو ایرانیوں کے ساتھ بھی جو گیم کھیلی گئی ہے نا اکرام صاحب، اب یہ سارے کے سارے ایجنٹس تو نہیں ہیں، ان میں ایجنٹس جو ہے وہ ڈالے جاتے ہیں، اور وہ فرنٹ مین جو ہے نا وہ نعرہ لگاتا ہے کہ آگ لگا دو، آگ لگا دو، تو پھر باقی جو ریزا پہلوی کے فالورز ہیں یا جو اکانومی سے تنگ ہیں ایران کی، تو وہ بھی بیچ میں بھیڑ بھاڑ میں جو ہے نا وہ چل پڑتے ہیں۔ تو یہ تخریب کار اس لیے ان کو کہا جاتا ہے کہ یہ اس طرح کی بھڑکاؤ قسم کی چیزیں کرتے ہیں اور پھر جو لوگ ہیں وہ ان کے پیچھے ہو لیتے ہیں۔ تو اب ان لوگوں کو بھی نظر آ رہا ہے کہ یار یہ تو چیزیں غلط سمت میں چل نکلی نا۔ یہ اگر مظاہرہ کر بھی رہے تھے، ایران کے صدر جو مسعود پزشکیان ہیں وہ ان کی بات سن بھی رہے تھے کہ ہاں اکانومی کو لے کر جو آپ کے کنسرنس ہیں تو وہ بالکل جائز ہیں۔ تو یہ ایران کا انٹرنل معاملہ تھا، اس کو ایک اور رنگ دے دیا گیا امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے یہ رجیم چینج آپریشن کو لے کر اپنے۔
تو اب یہ حالات جو ہیں وہ بہت زیادہ خرابی کی جانب لے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے۔ فیضان صاحب، جیسا آپ بتا رہے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے ٹروتھ سوشل کے اوپر جو لکھا گیا، تو اب امریکہ نے تو تہیہ کر لیا رجیم چینج کا۔ امریکہ نے تو سر بالکل یوں کہہ لینا کہ وہ تو کپڑے اتار کر سامنے آ گیا نا کہ جی میں ہی ہوں، میں نے ہی رجیم چینج کرنا ہے۔ اس نے یہ بہت زور لگایا، انہوں نے بہت زیادہ کوشش کی ہے۔ یہ سلوٹ ہے ایران کے عوام کو، سلوٹ ہے ایران کے عوام کو کہ انہوں نے امریکہ کی اتنی بھونڈی قسم کی جو کوشش ہے اور اسرائیل کی کہ یہاں پر تو بھائی جان اتنے حالات خراب ہو گئے تھے ایران کے اندر کہ یہ آپ آمنے سامنے لے آئے نا، ایرانیوں کو آمنے سامنے لے آئے۔ تو یہ ایران کے عوام باہر نکلے، انہوں نے پوری دنیا کو ایک پیغام دیا۔ ایرانیوں نے بڑے سمجھدار قسم کے پیغامات جاری کیے کہ بھائی ہمارے جو آپس کے اختلافات ہیں تو ڈزنٹ مین کہ آپ آ کر بیچ میں جو ہے وہ ہمارے انٹرنل معاملات کے اندر انٹرفیئر کریں۔ یہی تو وجہ ہے کہ اب امریکہ کے پیغامات کے باوجود ایران کے اندر کے ماحول میں دکھا رہا ہوں ویورز کو، تو ماحول تو ایران کے اندر بالکل وہ کریک ڈاؤن کے بعد اور اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ ماحول کنٹرول میں ہے۔ ایران کے اور ایران کے عوام جو ہیں یہ متحد ہیں، امریکہ اور اسرائیل کے خلاف تو متحد ہیں۔ تو اب امریکہ کے صدر یہ کمیونیکیشن چینلز کا بند کیا جانا، میک ایران گریٹ اگین کے نعرے بلند کرنا اور اس طرح کی جو کاروائیاں ہیں وہ امریکہ کی جانب سے کی جا رہی ہیں، تو یہ تو صاف صاف نظر آ رہا ہے کہ امریکہ جو ہے وہ رجیم چینج کی ٹھان چکا ہے ایران کے اندر، اور اس کو لے کر بہت امپورٹنٹ میٹنگز بھی چیئر کی جا رہی ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے، اور بہت سارے مشورے بھی ڈونلڈ ٹرمپ کو دیے جا رہے ہیں۔ ایک بیس کے اوپر کھڑا ہوا تھا، میڈیا سے گفتگو کر رہا تھا، تو صحافیوں کی جانب سے سوال پوچھا گیا، بہت زیادہ سوالات پوچھے گئے کہ کیا پلان ہے، کیا آئیڈیاز ہیں آپ کے پاس ٹیبل کے اوپر، کون کون سے آپشنز ہیں۔ تو اس نے کہا کہ بھائی میں نہیں بتاؤں گا، آپشنز تو بہت سارے ہیں، لیکن میں اگر تمہیں بتا دوں گا تو پھر وہ جو ایکسیلنٹ آپریشن کی میری ہسٹری ہے نا وہ خراب ہو جائے گی۔ رجیم چینج کے ایکسیلنٹ آپریشنز کی آپ کو معلوم ہے کہ اس کی ہسٹری ہے، ابھی ریسنٹ مثال ہے مادورو والی، تو وہ بڑا فخر سے یہ کہہ رہا ہے کہ میری ایکسیلنٹ ہسٹری ہے، تو میں آپ کو نہیں بتاؤں گا۔ بہرحال اس کا رجیم چینج کا پورا منصوبہ تو ہے۔ فیضان صاحب، اس وقت ایران کا کیا ماحول ہے؟ ایران کے اندر بہت زیادہ پرجوش ماحول ہے، بہت زیادہ نعرے بازی ہے، لیکن بہت زیادہ ظاہر ہے کہ امریکہ کا حملہ جو ہے نا وہ ایران کی فضاؤں کے اوپر صاف صاف نظر آ رہا ہے کہ امریکہ کی جانب سے کسی بھی وقت ایران کے اوپر حملہ کیا جا سکتا ہے۔ اور جو خطے کے اندر بیسز ہیں نا، کچھ خبریں اس طرح کی ہیں کہ جو قطر کے اندر امریکہ کی بیس ہے، بہت بڑی بیس ہے، سب سے بڑی بیس ہے، تو وہاں سے امریکہ نے اپنے فوجیوں کو نکلنے کے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ پھر امریکہ قطر سے اب امریکہ نے گزشتہ روز تو اپنے شہریوں کو کہا تھا نا کہ امیجیٹلی نکل جاؤ۔ امریکہ کے بعد بہت سارے کنٹریز، یورپین کنٹریز، بھارت کی جانب سے بھی کہا گیا کہ جی اپنے شہری جو ہیں وہ بھارت نے بھی نکال لیے ہیں ایران سے۔ تو یہ اب امریکہ کی جانب سے جو قطر کے اندر اپنا اڈا ہے وہاں سے فوجیوں کو کہا گیا کہ یہاں سے نکل جاؤ۔ تو اٹ مینس کہ یہ وہی ماحول بن رہا ہے جو 12 روز کی جنگ سے قبل بنا تھا نا ماحول، کے شہری بھی نکالے گئے تھے تمام کنٹریز کی جانب سے۔ پھر ایران نے ریٹیلیٹ کیا تھا تو قطر کی بیس کو ٹارگٹ کیا گیا تھا، لیکن ایران نے یہ علامتی ریٹیلیشن تھی ایران کی، تو اس سے قبل قطر کی بیس کو اسی طرح امریکہ کی جانب سے خالی کروایا گیا تھا جیسے اب امریکہ قطر کی بیس کو خالی کروا رہا ہے۔ تو ایک حملہ نظر آ رہا ہے ایران کے اندر، جس طرح کا ٹینس ماحول ہے، تو امریکہ کی جانب سے جو سٹرائک ہے ایران پر یا کوئی آپریشن، یہ انیویٹیبل ہے۔ فیضان صاحب، یہ جو موجودہ صورتحال ہے اس میں تو جو ہے فضا میں اس وقت حملہ منڈلا رہا ہے، تو ایران کیا تیاری کر رہا ہے؟ ایران کی تو بہت زیادہ تیاریاں ہیں۔ ایران کی جانب سے تو یہ کہا گیا، ایران کے فورن منسٹر کی جانب سے، ایران کے آرمی چیف کی جانب سے کہا گیا کہ ہم خطے میں آگ لگا دیں گے، خطے میں آگ لگا دیں گے اگر امریکہ کی جانب سے ایران کے اوپر حملہ کیا گیا۔ یعنی کہ صاحب یہ تو بہت بڑا بیان ہے، یہ بہت بڑا بیان ہے، اور ایران نے آفیشلی بھی سعودی عربیہ کو، قطر کو اور ترکیہ کو خبروں کے مطابق یہ کہا، یہ اڈے ہوسٹ کرتے ہیں نا امریکہ کے، ان کنٹریز کو ایران کی جانب سے آفیشیل پیغام بھیجا گیا کہ جی معذرت، اگر امریکہ نے ہمارے اوپر حملہ کیا تو ایران ظاہر ہے کہ امریکہ پر تو حملہ نہیں کر سکتا مین لینڈ امریکہ کے اوپر، ہاں امریکہ کی جو بیسز ہیں خطے کے اندر، تو ایران نے ان کنٹریز کو کہا کہ وہ آپ کے اوپر حملہ نہیں ہوگا بلکہ وہ امریکہ کی بیس کے اوپر حملہ ہوگا۔ تو یہ آفیشیل پیغام ایران کی جانب سے ان کنٹریز کو دے دیا گیا ہے، یعنی کہ ایران مکمل طور پر تیار ہے، اور ایران کی تیاریوں کا امریکہ کو بھی اندازہ ہے کہ ایران کے پاس جس لیول کے میزائل ہیں، اور اب تو 12 روز کی جنگ کے بعد ایران کا یہ کہنا ہے کہ ہماری تیاری 100 گنا زیادہ ہے،
तो जो मिसाइल ईरान के पास हैं तो उनको तो इसराइल क्या अमेरिका भी नहीं रोक सका था ना। इनके पास इस तरह के हाइपरसोनिक मिसाइल हैं, खैबर शिकन जैसे। तो ईरान की तैयारियां तो खूब हैं, हाई अलर्ट है ईरान के अंदर। जब से अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से कम्युनिकेशन चैनल्स बंद किए गए हैं और इस तरह के थ्रेट्स दिए जा रहे हैं कि मेरी मदद रास्ते में है, तो ये हाई अलर्ट पर है ईरान। फैजान साहब, ये जो ईरान का बयान है कि मैं खित्ते में आग लगा दूंगा, इसका खित्ते के ऊपर जो है वो क्या असर आप देख रहे हैं कि वो ममालिक जिनके ऊपर ये बात की जा रही है, ये हमला किया जा सकता है मुमकिन तौर पर, उनकी तरफ से क्या रद्द अमल सामने आया? क्या कोई अब खौफ है? उनकी तरफ से जो है वो सफारती कोशिशें तेज कर दी गई हैं। ये जो कतर है, यूएई वगैरह है, तुर्किया है, तुर्किया की जानिब से भी बयान सामने आया ना कि नेगोशिएशंस के थ्रू ये सारे मामलात हल कर लिए जाएं। अब इनको ये लग रहा है कि यार ये तो हमारे ऊपर हमला हो जाएगा, ईरान की जानिब से जो है वो मिसाइल फायर कर दिए जाएंगे हमारी बेसिस के ऊपर, जैसे कतर पर पिछली मरतबा हुआ था। तो इन्होंने जो सफारती कोशिशें हैं वो तेज कर दी हैं। कतर वगैरह ने जिस तरह का पैगाम ईरान की जानिब से इनको दिया गया है, तो ये अब मीडिएशन ही करेंगे। इससे बढ़कर तो जो मुसलमान ममालिक हैं उनकी जानिब से अभी तक कोई इस तरह का रद्द-ए-अमल सामने नहीं आया कि किसी ने अमेरिका को कहा हो ये जो आप जो है वो इंटरनल मामले के अंदर दखल दे रहे हैं। चाइना और रशिया ने कहा कि आप ईरान के इंटरनल मामलात में दखल देने से गुरेज करें, लेकिन मुसलमान ममालिक की जानिब से तो ये भी नहीं कहा गया ना अमेरिका को कि आप इंटरनल मामलात के अंदर दखल ना दें। हाँ, ये मीडिएट करने की कोशिशें कर रहे हैं, लेकिन कम्युनिकेशन चैनल्स जो हैं वो बिल्कुल कट चुके हैं। तो इसका मतलब ये है कि अब ये सफारती कोशिशें भी किसी काम नहीं आएंगी। खैर, डोनाल्ड ट्रंप ने ये कहा कि आज मैंने बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग चेयर करनी है और इस मीटिंग के अंदर जो कैजुअलिटीज आ रही हैं, जिस तरह की रिपोर्ट्स आ रही हैं ईरान से, तो वो कितनी ऑथेंटिक हैं उन पर हम बात करेंगे और कोई हतमी फैसला फिर किया जाएगा ईरान के ऊपर हमले को लेकर, स्ट्राइक को लेकर। फैजान साहब, डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से जो है ईरान की जानिब से ये जो धमकी दी गई है खित्ते को आग लगा दूंगा, तो ये सिर्फ धमकी की हद तक कहा गया। दूसरी जानिब इसराइल ने ये कहा कि हिजबुल्लाह ने भी जो है वो पहले ऐसी बातें की थी और उसको शिकस्त हुई थी। अच्छा, हिजबुल्लाह को शिकस्त हुई थी। अच्छा, ये मैं ये समझता हूँ इकराम साहब की शिकस्त जो है ना वो बातिल के सामने सर झुका देना शिकस्त होती है। बातिल के सामने सर कटा देना कोई शिकस्त नहीं होती है, तो बहादुरी होती है। वो कहते हैं ना कि दुनिया के सब यजीद इसी गम में मर गए, सर मिल गया हुसैन का, बैत नहीं मिली। तो ये तो बातिल की शिकस्त है ना कि ईरान के ऊपर इतना प्रेशर, हिजबुल्लाह के ऊपर इतना प्रेशर, हमास के ऊपर इतना प्रेशर। और ये जो डोनाल्ड ट्रंप बात कर रहा है ना कि जी मैंने भी सुना है, ये बात कर रहा था एयरपोर्ट पे खड़ा हुआ, बेस के ऊपर खड़ा हुआ, सहाफ़ी ने इससे सवाल पूछा ना कि जी ईरान कह रहा है कि मैं आग लगा दूंगा, मैं रिटेलिएट करूंगा और आपकी बेसिस को टारगेट करूंगा। तो डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि 12 रोज की जंग से पहले भी ये इसी तरह की बातें कर रहा था, मैं इसकी जो मिसाइल साइट्स हैं, न्यूक्लियर साइट्स हैं, उनको मैं टारगेट करके निकल गया। तो किधर है ईरान की रिटेलिएशन? तो फिर ये मैंने आपको बताया ना कि अपनी बेसिस को खाली करवा रहा है। तो खौफ तो इसको है, ईरान के मिसाइलों का भी इसको खौफ है और ईरान की रिटेलिएशन का भी इसको खौफ है। और ईरान के ऑफिशियल की जानिब से कहा गया कि जो दुनिया की सबसे बड़ी पावर जो ये कहता है कि मैं इनविंसिबल हूं और दुनिया में इवन के रशिया और चाइना भी मेरी टक्कर के नहीं है, तो उसकी जानिब से अगर अपनी बेसिस को खाली करवाया जा रहा है ईरान के रिटेलिएशन के बयान के बाद, तो फिर ये ही ईरान की फतह है कि बातिल जो है वो पूरी दुनिया का सबसे बड़ा जो बदमाश बना फिर रहा है, वो अपनी बेसिस को खाली करवा रहा है। उसे नजर आ रहा है कि पूरी दुनिया मेरे साथ है, इवन के खित्ते के ममालिक भी मेरी मदद करेंगे इन मिसाइलों को रोकने में। उसके बावजूद भी ये खौफजदा तो है, इसको डर तो है, इसीलिए अपनी बेसिस को खाली करवा रहा है। फैजान साहब, बहुत शुक्रिया, आपने तफसीलात से आगाह किया। व्यूअर्स, ईरान की मौजूदा सूरत हाल, खासतौर पर ये जो टेंस की सूरत हाल है, इसके हवाले से फैजान रिजवी साहब ने मुकम्मल तौर पर तफसीलात जो हैं वो आपके साथ शेयर की। अपने कमेंट्स के जरिए राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। अपना भी बहुत सारा ख्याल रखिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल का भी अल्लाह निगहबान।